बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मज़ीद एक्सक्लूसिव अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हैं। नाज़रीन, जहाँ भी बात पाकिस्तान में सियासत की जाएगी या मुआशरत की जाएगी, मईशत की जाएगी या अस्करियत की जाएगी, वहाँ पर एक नाम जिंदा है, जावेदा की तरह 76 सालों में पाकिस्तान की तारीख में लिखा जा चुका है। वो एक नाम इमरान खान है। नाज़रीन, आपको बताते चलें, अब क्या आपको बताएं पूरे दिन की कार्रवाई कि यहाँ दास्तान ज़मीर फ़रोशों की है या ईमान फ़रोशों की। इसमें फ़र्क करना मुश्किल हो चुका है, कौन ईमान फ़रोश और कौन ज़मीर फ़रोश ठहरा। अब इस बात करने से पहले हमारे सामने एक वाक़या आ जाता है, आपको बताते चलें। सूरत हाल कुछ यूँ है कि एक बकरी का बच्चा एक जगह तालाब से पानी पी रहा था, इसी असना में वहाँ पर एक शेर आ गया। उसने आके बकरी के बच्चे को दबोच लिया और साथ ये कहा कि तुम यहाँ से पानी क्यों पी रहे हो। बकरी के बच्चे ने कहा कि मैं प्यासा था इसलिए मैं पानी पी रहा था। ये सुनना था कि शेर धाड़ा और उसने कहा कि तुमने मुझे गाली दी है। इस बात पर मेमना मुस्कुराया, घबराया और बोला, और उसने कहा कि मैंने तो गाली नहीं दी। साथ ही शेर ने कहा अगर तुमने अब गाली नहीं दी तो 1 साल पहले दी होगी मुझे गाली। इस बात पर मेमना बोला मेरी उम्र सिर्फ 6 माह तक है, 1 साल तो है ही नहीं। तब शेर ने गौर किया और कहा अगर तुमने गाली नहीं दी तो तुम्हारे अब्बा व अजदाद यानी तुम्हारे बाप या दादा ने मुझे कभी ना कभी गाली ज़रूर दी होगी, लिहाजा तुम्हें मैं दबोच रहा हूँ। उसी असनाम से पकड़ा और चीर फाड़ कर खा गया। ये सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तान में इमरान खान के साथ बनी हुई है। मेमने की सूरत हाल है, बग़ैर वजह और वजह ना बनाने की सूरत में 202 मुकदमात इमरान खान साहब पर बना दिए गए हैं। और सूरत हाल का इर्तकाज़ ये है, यहाँ पर आज हम अपनी गुफ्तगू का बात शुरू करेंगे अपनी जनाब आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह की एक बात से, जो फरमाया करते थे वमन आलम यारफ आला ज़माना फ़हुवा जाहिल, जिसका आसान तरीन तर्जमा ये है कि जो शख्स अपने ज़माने के नशेब व फराज को नहीं जानता वो अहमक और बेवकूफ़ है। इस बात के साथ हम बात शुरू करेंगे। शांदाना गुलजार साहबा ने एक बहुत खूबसूरत बात की कि हमारा ताल्लुक़ तो एक गरीब घराने से है, मगर हम पश्तून होते हुए हमारी कैफियत ये है कि हमारे अंदर इज़्ज़त, गैरत और वक़ार की इंतहाई अमीरी है। यहाँ इज़्ज़त, गैरत और वक़ार की बात आ रही है, वहाँ बुशरा बीबी की गिरफ्तारी भी अमल में लाई गई। और उस सूरत हाल में आपको बताते चले इमरान खान साहब पर मजीद 14 साल भी कैद उनको सज़ा सुनाई गई, मगर साथ साथ उजलत का आलम ये था कि 2 नए जोड़े भी कैद खाने के अता कर दिए गए। जैसे बुशरा बीबी को गिरफ्त में लिया गया उस वक्त ये कहा गया, क्योंकि पाकिस्तान की जितनी कोर्ट्स हैं इनको आप कैंगरू कोर्ट्स ही कह सकते हैं, इसके अलावा आप कुछ नहीं कह सकते। आसान से अल्फाज में आप ये कहें कि इस वक्त मिलिट्री ऑर्डिनेंस चल रहा है, मिलिट्री ऑर्डर चल रहा है, यानी नो इमरान या नो प्रॉब्लम। ये इंटरनेशनल इस वक्त सिस्टम देख रहा है। जैसे बुशरा बीबी को गिरफ्तार किया गया, सूरत हाल ये थी कि उस वक्त तो बताया गया कि उनको बनी गाला में ले जाया जा रहा है। नाज़रीन, उन पर यूँ तो डायरेक्ट कोई केस नहीं, वरना $190 मिलियन इस वक्त अलकादर यूनिवर्सिटी के हवाले से उनको दिया गया और तोशा खाना के हवाले से बात की गई। मगर सूरत हाल ये है कि कहा यह जा रहा था कि बुशरा बीबी को यह रास्ता दिया गया। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त हम लेटर जारी दिखा रहे हैं आपको, जिसमें एसपी जेल की दरखास्त कमिश्नर इस्लामाबाद को है कि बनी गाला कि जो उनका घर है उसे सब जेल करार दिया जाए। यानी इसके पीछे भी एक बहुत बड़ी बारीक वारदात थी, जिसको सिरिल अल्मेडा ने भी कहा कि क्यों यहाँ पर ऐसा किया गया कि सब जेल करार दिया गया। और साथ साथ सबसे बड़ी चहमगोइयाँ पूरी इस वक्त मीडिया पर छाई रहीं कि उनको ये जगह देने का मतलब ये है रसाई देने की कोशिश, खान साहब को तोड़ने की कोशिश, कंप्रोमाइज़ करने की कोशिश, या रास्ता बनाने की कोशिश, या सिस्टम के ऊपर हावी होने की कंपनी की कोशिश। अब सूरत हाल ये है कि इस वक्त कंपनी के मुकम्मल तौर पर बनी गाला के ऊपर उन्होंने कब्जा कर लिया है और बुशरा बीबी मुकम्मल तौर पर गायब हो चुकी हैं। ये तो हमारे यहाँ कानून और अदलिया और दस्तूर है। दूसरी तरफ बुशरा बीबी ने भी बयान दिया कि मैंने नहीं कहा कि मुझे बनी गाला ले जाया जाए, बल्कि ये मैंने इस्तदा की थी जहां खान साहब है मैं भी वहीं रहूँगी। हमारी जितनी भी ख़वातीन हैं आज तक, चाहे वो सनम जवेद हैं, यास्मीन राशिद हैं या दीगर ख़वातीन जो जेलों में हैं, मैं भी अडियाला जेल रहने पर
مصر ہوں مجھے بھی اڈیالہ جیل رکھا جائے، مگر اسی اسنا میں پولیس نے ان کو گرفتار کیا، ساتھ انہیں کہا گیا کہ آپ کو ریسٹ ہاؤس میں لے جایا گیا گا، مگر ریسٹ ہاؤس کے بہانے ان کو بنی گالہ لا کر چھوڑ دیا گیا۔ یعنی یہ ایک اور کوشش تھی کہ بنی گالہ کے اندر آ کر قبضہ کیا جائے کسی طرح بنی گالہ کا۔ کیا کسی بھی دنیا کی آرمی یہ حرکتیں کرتی ہے یا کسی بھی دنیا کی آرمی کی یہ حرکات ہوا کرتی ہیں؟ آپ کو اور مجھے سوچنا ہوگا۔ یقیناً بادشاہ مکمل طور پر ننگا ہو چکا ہے ناظرین، اس کا ننگا پن پوری دنیا دیکھ رہی ہے، جگ ہسائی ہو رہی ہے۔ دی گارڈین کے اندر ایک مضمون چھپا ہے جس کا عنوان تھا پاکستان ملٹری یوز ایج اولڈ ٹیکٹس ٹو کیپ عمران خان اوے فرام الیکشن۔ ناظرین شرم کا مقام ہے، ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ اور ساتھ ساتھ آپ کو بلومبرگ کی رپورٹ بتائیں جس میں انہوں نے واضح طور پر کہا یہاں اس وقت پاکستان پہنچ چکا ہے، پاکستان کے مسائل کا حل، اکنامیکل مسائل کا حل صرف اور صرف ایک شخص کے پاس ہے، اور اس ایک شخص کا نام عمران خان ہے۔ ناظرین یہ تو اب عالمی سچائیاں بتا رہی ہیں، مگر یہاں ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھائے جا رہے ہیں۔ نتیجہ یہ ہے کہ آپ کو بتاتے چلیں کہ کمپنی کا یہ کہنا کہ ہم بار بار عمران خان کو رگڑا دیں گے، آج 3 آفر عمران خان صاحب کو بڑی بڑی دی گئیں، جس میں جنرل عاصم منیر صاحب کی طرف سے آفرز تھی، مگر عمران خان نے تمام کی تمام ڈیل آفرز کو ٹھکرا دیا۔ آپ ایک بات یاد رکھیے، آپ کا کپتان ڈٹ کر کھڑا ہے، آپ کو جھکنے نہیں دے گا، آخری سانس تک، آخری لمحے تک، آخری گیند تک کھیلے گا، آخری کوشش تک کھیلے گا۔ اس وقت پوری صورتحال بنائی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے پی ٹی آئی کو کالعدم قرار دے دیا جائے، ایم کیو ایم کی طرح توڑ تو ویسے ہی دیا گیا، مگر اس تمام تر صورتحال کے باوجود آپ سے ہم ایک ہی توقع رکھتے ہیں ناظرین کہ ظلم کا ہر بدلہ، اپنا ہر غصے کو 8 فروری کو آپ نے ووٹ کی شکل میں نکالنا ہے، کیونکہ اگر آپ کی کم آمد ہوئی 8 فروری کو تو اس کا ڈائریکٹ فائدہ ان تمام ملک دشمن عناصر کو ہوگا جو اس وقت آپ کے سامنے ہیں، لٹیروں کو ہوگا، اور اگر آپ کی تعداد زیادہ ہوئی تو یقیناً اس کا فائدہ پی ٹی آئی کو ہوگا اور یقیناً عمران خان کو ہوگا۔ ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں اس ملٹری شو کے اندر جو بشرا بی بی کے اوپر 1.57 کروڑ روپے کا جرمانہ بھی عائد کر دیا گیا اور عمران خان صاحب کو 10 سال کے لیے بھی نااہل کر دیا گیا۔ صورتحال یہ تھی جس طریقے سے اجلت کے اندر دنتناتے ججز پھر رہے تھے، ان کو بھی محسوس ہو رہا تھا خدا جانے ہم نے کیا فیصلہ دینا ہے۔ جج محمد بشیر کیسے دوڑے، عبدالحسنات کس طریقے سے دوڑے، بار بار بلڈ پریشر کا، اور بار بار 4 سے زیادہ مرتبہ انہوں نے برخاست کی وہاں پر فیصلہ دینے سے پہلے، مگر یہ سارے صورتحال تو چلتی ہی رہی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے، ایک بات ہمیشہ سے اپنے ذہن میں رکھیے گا، جنرل عاصم منیر صاحب نے ایک بات کی، پاکستان اس وقت نازک موڑ سے گزر رہا ہے۔ یہ ہم بہت پرانا ڈائلاگ ہے، 1947 سے سنتے چلے آ رہے ہیں، نازک موڑ نازک موڑ نازک موڑ۔ اتنا نازک موڑ ہے کہ اگر 76 سالوں میں صرف 60 کلومیٹر کی سپیڈ سے بھی آپ چلتے تو یقیناً اب تک 3 کروڑ کلومیٹر سے زیادہ کا فاصلہ آپ طے کر چکے ہوتے۔ یعنی آسان الفاظ میں نازک موڑ کی آسان الفاظ میں 52 مرتبہ آپ چاند پر جا چکے ہوتے۔ آج آپ بھارت کا منہ چڑھا رہے ہوتے کہ چندریان تم نے اب بھیجا ہے، ہم نے 76 سالوں میں 60 کلومیٹر کی سپیڈ سے چلتے ہوئے بھی چاند کو 52 مرتبہ چھوا ہے، مگر افسوس کا مقام ہے۔ دوسری طرف گوال منڈیلا جس کو سپر لاڈلا پرو میکس کہا جائے، جس کا یہ کہنا ہے کہ کسی ایسے شخص کو آزمایا دوبارہ نہ جائے جس کو پہلے آزمایا جا چکا ہو۔ حضور آپ کا اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ آپ کو بھی پہلے آزمایا گیا، کہاں گئی وہ ٹی ٹی، کہاں گیا وہ مے فیئر، کہاں گیا وہ قطری خط، کہاں گیا وہ کیلیبری فونڈ، کہاں گئے وہ نیب کی باتیں، کہاں گئے وہ کنوکشنز، اور کہاں وہ نامینیٹڈ ملزم۔ 1300 ارب، 600 ارب، 8 ارب، 2200 ارب، سب کچھ معاف ہوا، میری اور آپ کی آنکھوں نے سامنے دیکھا، اور ابھی کہتے ہیں کہ میں نے کبھی عوام سے جھوٹ نہیں بولا۔ افسوس کا مقام ہے، شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے، اس سے زیادہ اور کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ دوسری طرف ویڈیو رانی کہتی ہیں کہ مجھے بھی اڈیالہ جیل میں نے اپنے بابا کے ساتھ رہنے کو ترجیح دی جبکہ مجھے سہالہ لے جانے کے لیے آفر کی گئی تھی۔ گویا انہوں نے ٹانٹ کیا بشرا بی بی پر۔ ہم آپ کو بتاتے چلیں صورتحال یہ اس وقت آپ کی سکرین پر ایک لیٹر موجود ہے جہاں پر یہ سہالہ رینٹ، سہالہ کا جو ٹریننگ ہاؤس تھا وہاں کالج کے اندر ان کو رکھا گیا۔ یہ بھی جھوٹ بول رہی ہیں، بکواس کر رہی ہیں، اور یہ بکواس ناظرین آپ کو بتاتے چلیں آج خاور مانیکا نے جو کی عدت کیس کے اندر
واضح طور پر یہ کہا گیا، جس پر کہا گیا عمران خان صاحب نے، میں قرآن مجید پر حلف دینے کے لیے تیار ہوں کہ عین نکاح کے دن میں نے بشرا بی بی کو دیا، مگر خاور مانیکا کا یہ کہنا تھا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، میں بھی قرآن مجید پر ہاتھ رکھنے کے لیے تیار ہوں۔ ایک تو یہ ہے میرا گھر انہوں نے تباہ کیا، میری بیٹی کو طلاق ہوئی، دوسری بیٹی میری اس وقت ذہنی مریض بنی جب بشرا بی بی کے وکیل نے سوالات استفسار شروع کیے تو اس وقت جواب دیا، انہوں نے کہا کہ میرے سر پر مت چڑھو، جس پر ان کو جواب دیا وکیل نے، میں مکہ مار کے تمہارا منہ توڑ دوں گا۔ اس بات پر جج صاحب نے کہا اگر آپ مکہ ماریں گے تو ججوشری کیسے اپنا کام کرے گی، بات کیسے آگے بڑھے گی؟ عمران خان نے کہا کہ خاور مانیکا آپ سور کی نسل سے ہیں، کتے کی نسل سے ہیں، 3 سال 4 سال 6 سال بعد آپ کو اس بات کا خیال آیا کہ یہ بات غلط ہے، آپ کا سافٹ ویئر تو بہت پہلے لاہور FIA کے دفتر کے اندر اپڈیٹ کر کے بھیجا گیا تھا۔ ناظرین، کیچڑ ہے اور مسلسل اچھل رہا ہے، اچھالا جا رہا ہے، افسوس کا مقام ہے، اس سے زیادہ اور کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اب یہ بات اظہر منش طے ہو چکی ہے، نہ تو عمران خان ٹوٹا ہے نہ ہی اس کے ووٹر ٹوٹے ہیں۔ اس کو توڑنے کے لیے جو 3 آفرز کی گئیں، اسے کہا گیا کہ تمہاری بیوی کو بھی گھسیٹیں گے، اس نے کہا لبیک۔ اسے کہا گیا تمہاری شہرت داغدار کریں گے، عمران خان نے کہا لبیک۔ اسے کہا گیا تمہاری پارٹی کو توڑ دیں گے، اس نے کہا لبیک۔ اسے کہا گیا مکمل طور پر تمہیں اسیری دے دی جائے گی، اس نے کہا لبیک اس قوم کے لیے۔ مگر یاد رکھیے 27 سال کی جدوجہد نے عوام الناس کے اندر جو شعور بیدار کیا ہے، یہ اس کا نتیجہ ہے کہ اس وقت ایک عام سے عام شہری بھی جانتا ہے اس ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے، اور پوری دنیا اس وقت آپ کے اوپر ہنس رہی ہے اور دیکھ رہی ہے کہ شرم سے ڈوب مرو۔ جہاں تک شرم کا تعلق ہے وہ تو ہم نے ویسے ہی بیچ کھائی۔ اس وقت جمعیت علماء اسلام کے مولانا راشد سمرو صاحب کا اس وقت آپ کے سامنے سکرین پر ہے کہ ووٹ کے بدلے میں اگر قرآن مجید پر حلف بھی دینا پڑے تو دے دو، اس کے بعد ووٹ چاہے جس کو مرضی دو، مگر پیسے لے لو۔ یہ علماء اور ایسے لوگ یقیناً اس وقت آپ کو آل یزید یاد آ چکی ہوگی، کوفہ میں بھی ایسے کئی علماء تھے۔ علماء کرام لکھتے ہیں کہ اس وقت کے حساب سے یقیناً جس وقت دین کا علم اتنا قریب اور زیادہ تھا، 36,000 سے زیادہ ایسے ہی علماء تھے جنہوں نے کہا تھا کہ قرآن پر حلف دے کر مکر جاؤ۔ افسوس اور شرم کا مقام ہے۔ دوسری طرف شرم کیسی، راحت فتح علی خان جو ہمارے سنگر ہیں، پوری دنیا میں نام ہے، گزشتہ دن جو انہوں نے دم کیا ہوا پانی پیا، اور دم کیا تھا وہ شہد کی بوتل کیا تھی، آسان سی بات ہے، شراب کی بوتل تھی، ایک مظلوم کی آہ تھی۔ اس وقت برگنگم پیلس سے ان کی فاؤنڈیشن کو جو دی جاتے تھے پیسے فنڈ، وہ بند کر دیے گئے۔ ان کی اوقات اور حیثیت یہ ہے کہ آج ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ رہے ہیں سکرینوں پر۔ معافی مانگتے ہوئے کہا کہ وہ پیسہ نکل گیا، یعنی ایک بوتل کے عوض ٹکے کی ان کی اوقات نہیں۔ اپنی شہرت کو اس شخص نے کہاں جا کے داغدار کیا، اس سے زیادہ افسوس کا کوئی مقام نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں سب سے زیادہ نقصان اگر کسی نے پہنچایا ہے تو سوشل میڈیا نے پہنچایا ہے۔ جناب سوشل میڈیا نے آپ کی حرکتوں کو آشکار کیا ہے، آپ کی کرتوتوں کو بتایا ہے۔ کرتوتوں کی جہاں بات کرتے چلیں، اس وقت 16 جنوری سے آن ورڈ یوٹیوب کا ڈیٹا نکالا گیا جہاں پر سب سے زیادہ پاکستان میں کسی پولیٹیکل پرسن کو دیکھا، پڑھا اور سنا گیا جس کے بارے میں شارٹ اور لانگ ویڈیوز بنائی گئیں، وہ عمران خان صاحب تھے، جن کو 88 لاکھ سے زیادہ مرتبہ دیکھا گیا۔ آپ اندازہ لگائیے کہ میڈیا کے اندر 91% سے زیادہ شیئر PTI ہے عمران خان کا ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو کوئی جانتا نہیں۔ افسوس کا مقام ہے، اس سے زیادہ اور بدنصیبی کیا سمجھی جائے۔ آپ بدنصیبی کی بات دیکھیے، جہاں عمران خان نے کہا تھا ایبسلیوٹلی ناٹ، اسی بات پر شہباز شریف کہہ رہا ہے ایبسلیوٹلی یس۔ اس یس کا کیا مطلب ہے؟ یہ کس کو بتا رہے ہیں؟ یقیناً اپنے آقا امریکہ کو بتا رہے ہیں ایبسلیوٹلی یس۔ اور ہم آپ کو بتاتے چلیں جہاں عالمی میڈیا میں بادشاہ تو ننگا ہو چکا ہے، مگر صورتحال یہ ہے جنرل عاصم منیر صاحب، جتنا بھی آپ اس قوم کو ڈرائیں گے، گھبرائیں گے، دھمکائیں گے، آخر کار خوف ایک دن ختم ہو کر ہی رہتا ہے، اس کی نئی شکل سامنے آئے گی۔ افسوس کا مقام یہ ہے کہ قومی سلامتی کے اندر عمران خان صاحب کو جہاں 14 سال سزا ہوئی، یہ کیسی سزا ہے؟ یہ گھڑی کی سزا،
14 साल, साइफर की सज़ा 10 साल। गोया के घड़ी कौमी सलामती से ज़्यादा कीमती ठहरे, इससे ज़्यादा शर्मनाक और पहलू नहीं हो सकता। आखिर में आपको बताते चलें, गरीदा फ़ारूकी साहिबा ने ट्वीट किया, बहुत उछली बहुत कूदी, उनका कहना था कम सज़ा है, गलत है, वगैरह वगैरह वगैरह। इस बात पर हम आखिरी बात करते चलें, एक मिंटू का हमें कॉल याद आ रहा है। वो कहा करते थे, अगर आपने शायरी देखनी हो तो लाहौर के अंदर अंदरून लाहौर में जाइए, एक मखसूस महल्ला जिसका नाम हीरा मंडी है, वहाँ की ख़वातीन की सिनफ है जिनको शायरी से एक ख़ास रग़बत है और वहाँ की शायरी बाकमाल होती है। मगर ये बात हम तवील अरसे तक तो ना समझ सके, मगर अब हम समझे कि उनको शायरी के अलावा दीगर किसी और कामों में शग़फ हासिल है। ये भी वही ख़ातून है, उसी शग़फ से इनका ताल्लुक है। और आखिरी बात यह है कि इस वक्त फिरदौस आशिक अवान साहिबा पर बदहवासी छा चुकी है। अवामी शऊर का आलम आपकी स्क्रीन पर इस वक्त है, उसे देखिएगा, गौर कीजिएगा किस कदर ज़िल्लत का उनको सामना करना पड़ा है कि लोगों ने घर बुलाकर जलील किया। ये होती है अवाम और ये होती है अवामी परेशानी। मगर इसके साथ साथ ये है कि गवाल मंडेला को कुर्सी पर बिठाने का भरपूर इस्तेमाल हो चुका है। अब तो हमें लंदन के तमाम डॉक्टर्स पर भी शक हो चुका है कि एक शख्स जो मिर्गी का मरीज बनकर गया था, 4 साल अपने प्लेटलेट सीधे करवाता रह गया, मगर उसके बाद उसे शिफा मिली तो फौजी बूटों से मिली, यानी फौजी बूट सुंघाने पर ही उसे होश और हवास आई। और अब वो कहता फिर रहा है कि मैं सादिक भी हूँ, अमीन भी हूँ, सच्चा भी हूँ, पश्तो भी बोलता हूँ। और आवाम को उसी जगह पर ले जाएंगे। आवाम को कहाँ लेकर जाएंगे? हमेशा से याद रखिए कि बिजली आपकी 6 रुपये कुछ पैसे यूनिट बढ़ चुका, आपका पेट्रोल 13 रुपये बढ़ चुका। आगे आगे देखिए 1400 से अरब से ज़्यादा का 3 साल में टीका लगाया जा चुका खामोश अंदाज में। इससे ज़्यादा क्या हकीकत हो, आने वाले दिन मज़ीद दागदार होंगे, इसी अंदाज इसी तरीके से होंगे। अब 8 फरवरी आपने फैसला करना है। आपका कप्तान तो अपना काम कर चुका, उनकी अहलिया उनका ख़ानदान कुर्बानी दे चुका। आप और मैंने सब ने सिर्फ 8 फरवरी सिर्फ वोट को जो भी आपके इलेक्टेड कैंडिडेट आपके एरिए में है उसके लिए निकलना है, भरपूर कोशिश और काविश करनी है। यही एक कामयाबी का ज़रिया है। कंपनी जो मर्जी कर ले, आप यकीन मान लीजिए हम हिंदुस्तान से भी ज़्यादा गिर गए, जहां दाऊद इब्राहिम जैसे शख्स की बीवी को और उसकी बहन हसीना पारकर को भी कभी भी इंडियन गवर्नमेंट में ना तो गिरफ्त में लिया, ना ही चादर चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ पामाल किया। वो तो हिंदू था मोदी, मगर यहाँ सैयद भी है, हाफिज भी है, मुनीर भी है, शाह भी है, आसिम भी है, नकवी भी है, सादात भी है, आल भी है। क्या कहने इतने अलकाबात। अब तो यही दिखाई देता है कि ना तो ये सैयद हैं, ना ही सादात से हैं, ना ही ये शाह हैं, ना ही कुछ और हैं। यकीनन कुछ और हैं जो कुछ ये कर रहे हैं। आले रसूल कभी इस तरह नहीं हुआ करती, इस तरह सरे बाजार किसी की इज्जत को तौक बनाकर उसके गले में नहीं उछाला करती। अपना और अपने गिरदोनवा का ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।